इमरान खान का जेल से खिताब पूरी दुनिया में वायरल और नया रिकॉर्ड बना दिया इन्होंने। उस्मान डार की वालदा के ऊपर नून लीग का हमला, इसकी असल हकीकत क्या है? वकला तहरीक का आगाज़, इलेक्शन कमिश्नर को फारिग करो। ये हकीकत में कोई सच के ऊपर मबनी तहरीक चलेगी या इसके पीछे भी कोई साजिश है इलेक्शन को डिले करने की या ख़त्म करने की? शाहिद हक्कान अब्बासी साहब ने किस नौयत का आधा सच बोला है? आज की इन 4 अहम खबरों के ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। एक मरतबा फिर से उस्मान डार आए, उन्होंने मीडिया से बात की, काफ़ी तनकीद की। ख्वाजा आसिफ और उस्मान डार के दरमियान एक माँ को वजह बना के जिनके साथ बदतमीज़ी बेहूदगी की गई, चादर और चार दीवारी के तकद्दस को फिर पमाल किया गया। उस्मान डार की वालदा बड़ी नडर हैं, बड़ी दलेर हैं, और हुआ कुछ यूँ कि जुल्म की इंतहा, इक़्तिदार की हवस नून लीग को मऊ के गिरबियानों तक ले गई, उनके गले तक पकड़े गए। और कोशिश की जा रही है, इससे कबल भी जिस तरह से उस्मान डार से ज़बरदस्ती इंटरव्यू किया गया, उससे कबल उनको अगवा किया गया। उससे पहले जो उनकी माँ थी, उनके ऊपर पहले भी हमला हुआ, उनके साथ बदतमीज़ी हुई। अब चूँकि उस्मान डार ने सियासत तो छोड़ी, सारी चीज़ें की, लेकिन उनकी हमदर्दियाँ ताहाल इमरान खान के साथ हैं। उन्हें ये शक है, उन्हें ये यकीन है कि नून लीग को मुश्किलात का भी सामना है, और कुछ जो ताकतवर हैं और जो नून लीग वाले हैं वो मिलजुल के अजियत देना चाहते हैं। और इस सारे अमल में मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं, जिस पुलिस ऑफिसर ने बदतमीज़ी की, ये जो मोटे पहलवान हैं जिनका नाम हसन है, ये दूसरों के गुनाह पुलिस ऑफिसर होते हुए ना सिर्फ अपने सर लेते हैं, बल्कि इन्होंने कई मरतबा पीटीआई के स्टेज उखाड़ने के ऊपर शाबाश भी ट्विटर के ऊपर वसूल किया मरियम नवाज शरीफ साहिबा से। मरियम नवाज ने, जिसे सियालकोट का जलसा स्टेज उखाड़ने पर शाबाश दी थी, हसन का ये ट्वीट था, सियालकोट में उखाड़ा था उन्होंने। वही बेशरम उस्मान डार की वालदा पर तशद्दुद और कपड़े फाड़ने की जस्टिफिकेशन दे रहा है। ये उस्मान डार कहते हैं ट्वीट करके कि जिस पुलिस ऑफिसर को पीटीआई का स्टेज उखाड़ने के ऊपर मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने ट्वीट करके शाबाश दी थी, उसी वही पुलिस ऑफिसर जो है वो मेरी वालदा के कपड़े फाड़ने के ऊपर जस्टिफिकेशन दे रहा है कि ये ख्वाजा आसिफ ने नहीं किया, हमने कानून और आइन के तहत कपड़े फाड़े हैं, हम खुद चादर और चार दीवारी का तकद्दस पमाल हमने बतौर पुलिस ऑफिसर होते हुए किया है, हम इसके कसूरवार हैं, हमने ये सारी हरकतें की। और सरेआम कानून के रखवाले कह रहे हैं हमने कानून की धज्जियाँ उड़ा दी हैं। तो पाकिस्तान के अंदर किसी की भी माँ हो, ये बड़ा सेंसिटिव रिश्ता होता है, वो बगैर लोगों आप उस्मान डार को कुचल डालो, जो मर्जी करो, उसे गोली मार दो, लेकिन कम से कम उसकी माँ के साथ ऐसे मत करो। किसी की भी माँ के साथ ऐसे नहीं होना चाहिए। उसका क्या कसूर है कि उसने क्यों जन्म दिया उस्मान डार को? तो ये गलत हरकतें हैं। ये ख्वाजा आसिफ साहब, आप लोग होश में आ जाएं, ये वक्त गुजर जाएगा, आप मर जाएंगे, आपकी भी माएँ थीं या होंगी, तो किसी की माँ को जो है वो इस नहज पे मत लेके आओ, चूँकि बाकी लोगों को भी इस बात से तकलीफ़ होती है। ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर आप देखिए जनाब के शाहिद हक्कान अब्बासी साहब का मैं डिस्कस कर लूँ, फिर आगे 2 बड़ी खबरों के ऊपर बात करेंगे। शाहिद हक्कान अब्बासी ने आधा सच इस तरह से बोला है कि 2018 में नून लीग को बतौर जमात वो कहते हैं कि इलेक्शन मुहिम चला रही थी और शहबाज शरीफ लीड कर रहे थे। उस वक्त तहरीक इंसाफ को इजाज़त नहीं, नून लीग के किसी रहनुमा के घर वालों के साथ ऐसा सलूक नहीं किया गया जो पीटीआई के साथ हो रहा है। नून लीग के अंदर से 2 या 3 जमातें नहीं बनाई गई थी जो तहरीक इंसाफ के साथ हुआ। 2018 में हनीफ अब्बासी रात गे नाहिल हुए थे, इलेक्शन कमीशन ने हल्का में इंतखाबात रोक दिया था। 2018 इंतखाबात में तमाम जमातों के लिए साजगार थे, सब ने हिस्सा लिया अपनी पोटेंशियल उम्मीदवारों के साथ। 2024 के इलेक्शन में तहरीक इंसाफ के अलावा बाकी सब जमातों को मौका मिल रहा है। डंडी मत मारें अब्बासी साहब, ऐसे मत करें। और इन हालात में शाहिद हक्कान अब्बासी कहते हैं कि हमारे साथ भी ऐसे हुआ था, और वो आधा सच बयान करते हैं। वो ये भूल के जो बातें अभी बयान की हैं कि जिस तरह से पीटीआई के साथ हो रहा है, इस तरह से 2018 के इंतखाबात में आपके साथ नहीं हुआ था। तो शायद हक्कान अब्बासी साहब कभी किसी और मैयार पे होते हैं, कभी किसी और मैयार पे होते हैं, उन्हें खुद ही नहीं समझ आ रही कि मुझे असल में करना क्या है और कहना क्या है। इमरान खान साहब की अनोखी तकरीर, सियासी तकरीर दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बन गई, और जेल से इमरान खान ने खिताब किया। आप देखें कि पढ़े लिखे लोग जो होते हैं, नौजवान जो होते हैं, जिनका दिमाग काम करता है, उन्होंने किस तरह से जदीद टेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठाते हुए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए एक तकरीर लिखी,
اس کو عمران خان کی آواز بنایا گیا. جس طرح سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے اے آئی کے اوپر اس کے اوپر کام ہوتا ہے, ہم سمجھتے ہیں سسٹم کو. تو انہوں نے اس ورچوئل جو جلسہ تھا اس میں عمران خان کو جیل میں ہوتے ہوئے یعنی کہ ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے خطاب کروا دیا. پھر آپ دیکھیں بی بی سی, جتنے دنیا کے بڑے نشریاتی ادارے تھے, انہوں نے اس خبر کو چلایا بھی اس کے بعد. اور عمران خان نے جیل سے بیٹھ کے نہ صرف انٹرنیٹ کو بند کرنے پہ مجبور کر دیا, تباہی مچا دی, بلکہ جیل سے ہوتے ہوئے تقریر بھی کر دی. لوگوں نے سن بھی لی اور 4-5 گھنٹے میں 1.5 ملین سے زائد لوگوں نے ایک یوٹیوب چینل کے اوپر صرف جو ویوز ہیں وہ تھے اس جلسہ کے. لنڈن ہو, شکاگو ہو, امریکہ, جو بھی جگہیں تھیں انکلوڈیڈ کینیڈا, فرانس سے لے کے ہر جگہ کے اوپر لوگ جھنڈے لے کے وہاں پہ بیٹھے تھے. چاہے وہ چند لوگ تھے, چند درجن لوگ تھے, لیکن لوگوں نے اپنی حاضری لگوائی اور اس جلسہ کے اندر شامل ہوئے. اب پی ٹی آئی کو جہاں جلسے کرنے کی اجازت نہیں تھی وہیں پہ عمران خان کو تقریر کرنے کی اجازت نہیں ہے. وہ جیل میں ہیں, وہ نائل ہیں. وہ ساری چیزیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے پی ٹی آئی نے کر گزری ہیں, اور اس طرح سے دیکھا جائے وہ پھر خبر بھی بن گئی. تو عمران خان جیل میں ہو تب بھی آپ کے لیے مشکلیں ڈال رہے ہیں, عمران خان باہر ہو اور زیادہ آپ کے لیے مشکلیں پیدا ہو رہی ہیں. تو عمران خان کو کہاں رکھیں گے, چونکہ لوگ جو ہیں وہ جہاں پہ بھی ہوں گے ان کے ساتھ ولاحانہ محبت کرتے ہیں, انہیں عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ لگاؤ ہے. اور عمران خان کو ختم کرنا, کمزور کرنا, یقیناً اس نہج تک لوگ پہنچ چکے ہیں کہ وہ عمران خان سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. اس کی وجہ کہ آپ نے جو باتیں کہی تھی وہ عمران خان نے جھوٹی ثابت کر دی, اور عمران خان خود سچے ثابت ہوئے. چاہے وہ نشہ والی بات تھی, اور چیزیں تھیں. اب آپ کو کیا کیس ملے, القادر ٹرسٹ والا ملا ہے, وہ بھی لوگ کہتے ہیں یہ صدقہ جاریہ کا کام کر رہا ہے, اس کے اوپر تو سکینڈل بنتا ہی نہیں. عدت میں نکاح اور جو چیزیں آپ لے کے آئیں وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے, اس کا ملک اور قوم کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. انہوں نے اگر عدت میں نکاح کر لیا تھا تو انہوں نے جو دوبارہ نکاح کیا اس میں تو اپنی اصلاح کر لیا. پھر توشہ خانہ لوگ کہتے ہیں ان کا اپنا تھا, تحفہ وہ بیچیں, جو مرضی کریں, بجائے اس کے کہ سلیم صافی سے لے کے سارے کہیں گے ناؤذ باللہ خانہ کعبہ کی تصویر تھی گھڑی میں, وہ انہوں نے بیچ دی. تو یہ سب کہانیاں تھیں. لوگ باشعور ہیں, آپ 1970 کے دور کے اندر رہ کے سوچ رہے ہیں, لیکن عوام کسی اور طرح سے سوچتے ہیں. پھر دیکھیے کہ وکلا جو ہیں وہ تحریک چلائیں گے, اور پتہ ہے کون سے وکلا تحریک چلائیں گے؟ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے مستعفی ہونے کا مطالبہ ہے, جبکہ پاکستان بار کونسل نے چیف الیکشن کمشنر کی زیر نگرانی انتخابات شفاف نہ ہونے کے اندیشے پر وکلا تحریک کا اشارہ دے دیا ہے. اب اگر یہ 2 بڑی بار کونسل جو ہیں, پاکستان بار کونسل یا سپریم بار کونسل, یہ سارے وکلا مل کے اگر یہ احتجاج کریں گے تو انتخابات 8 فروری کو ہونے. سپریم کورٹ نے 25 منٹ کے نوٹس کے اوپر میڈیا کو بلا کے ساری چیزیں کر کے کہہ دیا. اب جب الیکشن کمشنر کے خلاف تحریک چلے گی تو یقیناً اس میں اگر وہ فارغ ہو جاتے ہیں تو کیا یہ تحریک جو ہے وہ محض انتخابات کو صاف اور شفاف بنانے کے لیے ہے, یا انتخابات کو بالکل سرے سے ختم کرنے کے لیے؟ یہ 2 اہم سوال ہیں. چیف الیکشن کمشنر کو جتنی مرضی وکلا کی تحریکیں چل جائیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اگر اس طاقتور حلقے چاہتے ہیں کہ یہ نہ جائے تو نہیں جا سکتے. پھر آج ان کو کیسے یاد آ گئی کہ انتخابات صاف اور شفاف ہونے چاہیے؟ یہ جو وکلا کی تحریک چلے گی اس کے پیچھے 2 ایجنڈے ہو سکتے ہیں. 1% ایسے ہو سکتا ہے, یا 10% کہ وہ اچھی نیت سے ایسے کر رہے ہوں کہ ملک میں بگاڑ پیدا نہ ہو تو وکلا اپنا کردار ادا کریں. 99% یا 90% ایسے ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمشنر فارغ ہو جائے, تحریک چلنے کی صورت میں پریشر ڈالا جائے, نیا الیکشن کمشنر آئے, انتخابات نہ صرف ڈیلے ہوں بلکہ ہو سکتا ہے کسی آئین اور قانون کی شق کے تحت کوئی نگران الیکشن کمشنر جو ہوگا اس کی موجودگی میں انتخابات آئینی اور قانونی طور پہ ہو ہی نہ سکیں. تو ایک ایسا عمل شروع ہونے جا رہا ہے جس میں یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ انتخابات نہ صرف ڈیلے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں بلکہ سازشوں کا شکار ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور ایسے نتیجے میں, ایسے حالات میں یہ بڑا نتیجہ بھی آ سکتا ہے کہ انتخابات سرے سے ہو ہی نہ سکیں. اللہ کرے ایسے ہی ہو. اس طرح کے گندے اور دھاندلی زدہ انتخابات سے تو بہتر ہے نہ ہوں, تو پھر ماریں چیخیں نون لیگ والے بھی, پیپلز پارٹی والے بھی اور پی ٹی آئی والے بھی, اور دیکھتے ہیں کہ طاقتور حلقے جو ہیں وہ کیا کرنا چاہیں گے, وہ کیسا کچھ کرنا پسند کریں گے. آج کا گورکھ دھندا تھا. انشاءاللہ دوسرے گورکھ دھندا میں بھی پھر آپ سے ملیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. پھر انشاءاللہ ملیں گے آپ سے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.